الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آج غزوہ بنو مستلق یا غزوہ مریسی یہ بھی نام ہے اس کا ذکر کروں گا. یہ غزوہ کب ہوا اس کے متعلق سیرت نگاروں کا اختلاف ہے. علامہ ابن اسحاق طبری اور ابن ہشام کے نزدیک غزوہ بنو مستلق شعبان 6 ہجری میں ہوا. بعض نے اس کی تاریخ 5 ہجری بیان کی ہے. صحیح بخاری میں موسیٰ بن عقبہ سے روایت ہے کہ غزوہ بنو مستلق 4 ہجری کو ہوا تھا. البتہ شار بخاری علامہ ابن حجر عسقلانی نے لکھا ہے, یہ قلم کی لغزش ہے, انہوں نے 5 ہجری لکھنا چاہیے تھا لیکن 4 ہجری لکھا گیا. حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے بھی تحقیق کی ہے اپنی اس غزوہ کے متعلق. کہتے ہیں کہ غزوہ بنو مستلق کی تاریخ شعبان 5 ہجری ہے. چونکہ یہ غزوہ قبیلہ خدا کی ایک شاخ بنو مستلق کے ساتھ ہوا اس لیے اس غزوے کو بنو مستلق کہا جاتا ہے. اور یہ قبیلہ ایک کنویں کے پاس رہتا تھا جس کو مریسی کہتے تھے, اس وجہ سے اس غزوے کا دوسرا نام غزوہ مریسی بھی ہے. مریسی مدینہ سے قریباً 116 میل کے فاصلے پر تھا. بنو مستلق قریش کے حلیف تھے. انہوں نے حبشی نامی پہاڑ کے دامن میں, جو مکہ کے زیریں حصے میں ہے, اکٹھے ہو کر حلف لیا تھا کہ ہم لوگ ایک جان ہو کر قریش کے ساتھ رہیں گے. اس لیے ان لوگوں کو احابیش کہا جانے لگا. اور اسی معاہدے کے تحت بنو مستلق غزوہ احد میں کفار قریش کے لشکر میں شامل تھے. اس غزوے کا ایک سبب تو یہ تھا کہ بنو مستلق اسلام دشمنی میں بے باک ہو گئے تھے اور مسلسل آگے ہی بڑھ رہے تھے. انہیں کفار قریش کی مکمل تائید اور حمایت حاصل تھی. غزوہ احد میں مسلمانوں کے خلاف لڑائی میں شرکت کی وجہ سے اب یہ کھل کر مسلمانوں سے مقابلے پر اتر آئے تھے اور ان کی سرکشی میں بہت اضافہ ہو گیا تھا. دوسری بات یہ تھی کہ مکہ مکرمہ سے جانے والے مرکزی راستے پر بنو مستلق کا کنٹرول تھا. یہ لوگ مکہ میں مسلمانوں کا عمل دخل روکنے کے لیے مضبوط رکاوٹ کی حیثیت رکھتے تھے. تیسرا اور سب سے اہم سبب اس غزوے کا یہ تھا کہ بنو مستلق کے سردار حارث بن ابی زرار نے اپنی قوم اور اہل عرب کو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ کے لیے تیار کیا اور مدینہ سے قریباً 96 میل کے فاصلے پر لشکر کو ایک مقام پر جمع کرنا شروع کر دیا. مرزا بشیر احمد صاحب نے بھی سیرت خاتم النبیین نے اس کے بارے میں لکھا ہے, کہتے ہیں کہ قریش کی مخالفت دن بدن زیادہ خطرناک صورت اختیار کرتی جاتی تھی. وہ اپنی ریشہ دوانی سے عرب کے بہت سے قبائل کو اسلام اور بانی اسلام کے خلاف کھڑا کر چکے تھے, لیکن اب ان کی عداوت نے ایک نیا خطرہ پیدا کر دیا, اور وہ یہ تھا کہ حجاز کے وہ قبائل جو مسلمانوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھتے تھے, اب وہ بھی قریش کی فتنہ انگیزی سے مسلمانوں کے خلاف اٹھنا شروع ہو گئے. اس معاملے میں پہل کرنے والے مشہور قبیلہ بنو خضاعہ تھا, جن کی ایک شاخ بنو مستلق نے مدینہ کے خلاف حملہ کرنے کی تیاری شروع کر دی, اور ان کے رئیس حارث بن ابی زرار نے اس علاقے کے دوسرے قبائل میں دورہ کر کے بعض اور قبائل کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا. بنو مستلق کی اس تیاری کی اطلاع جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بریدہ بن حسیب اسلمی کو بھیجا تاکہ وہ حالات معلوم کر کے آئیں. وہ روانہ ہوئے اور ان کے چشمے پر انہیں جا ملے. بریدہ نے
धोखेबाज कौम देखी जो ना सिर्फ ख़ुद जमा थे बल्कि उन्होंने इर्द गिर्द के लोगों का लश्कर भी जमा कर रखा था। इन लोगों ने पूछा हज़रत बुरैदा से कि तुम कौन हो। हज़रत बुरैदा ने कहा कि मैं तुम में से ही एक हूँ, मैं तुम्हारा लश्कर कशी का सुनकर यहाँ आया हूँ। इस तरह अपनी हिकमत अमली से उन लोगों की जंगी तैयारियों का अच्छी तरह जायज़ा लेकर हज़रत बुरैदा आपकी खिदमत में आए और उन लोगों के हालात बताए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को बुलाया और दुश्मन के बारे में ख़बर दी और इस्लामी लश्कर जल्द अज जल्द तैयार होकर रवाना हो गया। बनू मुस्तलिक की तरफ आपकी रवानगी की तफसील यूँ बयान हुई है। एक रवायत के मुताबिक आपने हज़रत ज़ैद बिन हारसा को मदीने में नायब मुकर्रर किया। इब्ने हिशाम ने हज़रत अबू ज़र गफारी का नाम बयान किया है। इसी तरह हज़रत नुमैला बिन अब्दुल्ला का नाम भी बयान किया जाता है। बहरहाल ये लश्कर रवाना हुआ, इस्लामी लश्कर 700 अफराद पर मुश्तमिल था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 शाबान 5 हिजरी को पीर के दिन मदीना मुनव्वरा से कूच किया और इस्लामी लश्कर को लेकर बनू मुस्तलिक की तरफ रवाना हुए। हज़रत मसूद बिन हुनैदा ग़ज़वा मुरैसी में रास्ते के गाइड थे। इस सफ़र में मुसलमानों के पास कुल 30 घोड़े थे जिनमें से महाजीन के पास 10 घोड़े थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 घोड़े थे लिजाज और ज़रब। जिन महाजीन के पास घोड़े थे उनके उस्माद अर्जैल हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक, हज़रत उमर फ़ारूक, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत अली, हज़रत ज़ुबैर, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ, हज़रत अल्लाह बिन उबैदुल्ला, हज़रत मिकदाद बिन अमर। और अंसार साहबा के पास 20 घोड़ों में, अंसार साहबा के 20 घुड़सवारों में से 15 के नाम मिलते हैं जिनमें हज़रत साद बिन मुआज़, हज़रत उसैद बिन गुज़ैर, हज़रत अबू अब्स बिन जबर, हज़रत कतादा बिन नुमान, हज़रत अवैम बिन सायदा, हज़रत मुआन बिन अदी, हज़रत साद बिन ज़ैद अशली, हज़रत हारिस बिन हज़मा, हज़रत मुआज़ बिन जबल, हज़रत अबू कुतादा, हज़रत अबू उबई बिन काब, हज़रत हुबाब बिन मुनज़िर, हज़रत ज़ियाद बिन लबीद, हज़रत फरवा बिन अम्र, हज़रत मुआज़ बिन रिफा बिन राफ़े। बहरहाल इसकी तफसील में मज़ीद ये बयान हुआ है कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बहुत से मुनाफिकीन भी निकले। वो इससे कबल इस तरह किसी गज़बे के लिए नहीं निकले थे। और उन्हें क्यों निकले, कहते हैं कि इन्हें जिहाद की रग़बत नहीं थी बल्कि वो माल गनीमत के लिए निकले थे कि अगर जीत हुई तो हमें माल गनीमत मिलेगा। हज़रत मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब ने इस बारे में बयान किया है इस तरह कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इस वाक़िया की इत्तला मिली तो आपने मज़ीद एहतियात के तौर पर अपने एक सहाबी बुरैदा बिन हुसैब नामी को दरियाफ्त हालात के लिए बनू मुस्तलिक की तरफ रवाना फरमाया और उनको ताकीद फरमाई कि बहुत जल्द वापस आकर हकीकत उल अमर से आपको इत्तला दें। क्या हकीकत क्या है इस बारे में बताएँ। बुरैदा गए तो देखा कि वाकई एक बहुत बड़ा इज्तम है और नहायत ज़ोर शोर से मदीने पर हमले की तैयारियां हो रही हैं। उन्होंने फौरन वापस आकर आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दी और आपने हसब आदत मुसलमानों को पेशबंदी के तौर पर दियारे बनू मुस्तलिक की तरफ रवाना होने की तारीख फरमाई। बजाय इसके गए वो पहले हमला करें, आपने कहा पहले उनकी तरफ रवाना हो जाओ और बहुत से सहाबा आपके साथ चलने को तैयार हो गए। बल्कि एक बड़ा ग्रोह मुनाफिकीन का भी जो इससे पहले इतनी तादाद में कभी शामिल नहीं हुआ था वो भी साथ हो गया। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पीछे अबू ज़र गफारी या बाद रवायात की रूह से ज़ैद बिन हारसा को मदीने का अमीर मुकर्रर करके अल्लाह का नाम लेते हुए शाबान 5 हिजरी में मदीने से निकले। फ़ौज में सिर्फ 30 घोड़े थे, अलबत्ता ऊँटों की तादाद किसी कदर ज़्यादा थी
اور انہی گھوڑوں اور اونٹوں پر مل جل کر مسلمان باری باری سوار ہوتے تھے. اس بارے میں حضرت مرزا بشیر احمد صاحب مزید بیان کرتے ہیں کہ راستے میں مسلمانوں کو کفار کا ایک جاسوس مل گیا جسے انہوں نے پکڑ کر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر کیا, اور آپ نے اس تحقیق کے بعد کہ وہ واقعی جاسوس ہے اس سے کفار کے متعلق کچھ حالات وغیرہ دریافت کرنے چاہے, مگر اس نے بتانے سے انکار کیا. اور چونکہ اس کا رویہ مشتبہ تھا اس لیے مروجہ قانون جنگ کے متحد جو اس زمانے میں رائج تھا قانون جنگ, حضرت عمر نے اسے قتل کر دیا. اور اس کے بعد لشکر اسلام آگے روانہ ہوا. بنو مستلق کو جب مسلمانوں کی آمد کی اطلاع ہوئی اور یہ خبر بھی پہنچی کہ ان کا جاسوس مارا گیا ہے تو وہ بہت خائف ہوئے, کیونکہ اصل منشا ان کا یہ تھا کہ کسی طرح مدینے پر اچانک حملہ کرنے کا موقع مل جائے. مگر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بیدار مغزی کی وجہ سے اب ان کو لینے کے دینے پڑ گئے, بس وہ بہت مرعوب ہو گئے. اور دوسرے قبائل جو ان کی مدد کے لیے ان کے ساتھ جمع ہو گئے تھے وہ تو خدائی تصرف کے تحت کچھ ایسے خائف ہوئے کہ فوراً ان کا ساتھ چھوڑ کر اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے. اور خود بنو مستلق کو قریش نے مسلمانوں کی دشمنی کا کچھ ایسا نشہ پلا دیا تھا کہ وہ پھر بھی جنگ کے ارادے سے باز نہ آئے اور پوری تیاری کے ساتھ اسلامی لشکر کے مقابلے کے لیے آمادہ رہے. جب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مریسی پہنچے, آپ کے لیے چمڑے کا خیمہ لگایا گیا. آپ کی ازواج مطہرات میں سے حضرت عائشہ صدیقہ آپ کے ہمراہ تھیں. بعض مورخین نے حضرت ام سلمہ کا بھی ذکر کیا ہے کہ وہ بھی حضرت عائشہ کے ساتھ تھیں, لیکن علامہ ابن حجر نے ایسی روایات کو ضعیف قرار دیا ہے جن میں حضرت ام سلمہ کے ساتھ ہونے کا ذکر ہے. ان کے نزدیک بخاری کی روایت میں حضرت عائشہ کے الفاظ یہ ہیں, فخرج سہمی, یعنی میرا قرہ نکلا. اس بات سے پتہ چلتا ہے کہ اس غزوے میں ازواج مطہرات میں سے تنہا حضرت عائشہ ہی تھیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گئی تھیں. اس غزوے میں مسلمانوں کا شعار کیا تھا؟ ابن ہشام نے لکھا ہے کہ بنو مستلق کے دن مسلمانوں کا شعار یا منصور و امت امت تھا. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے مدد یافتہ شخص, مار دے مار دے. اس شعار کے استعمال کرنے کی حکمت یہ تھی کہ مسلمانوں اور کفار کے درمیان اشتباہ نہ ہو اور رات کے اندھیرے میں بھی مسلمان ایک دوسرے کو پہچان سکیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو صف بندی کی صحابہ اکرام کی صف بندی کی. مہاجرین کا جھنڈا حضرت ابو بکر صدیق کو دیا گیا. دوسرا قول ہے کہ حضرت عمار بن یاسر کو دیا گیا, اور انصار کا جھنڈا حضرت سعد بن عبادہ کو دیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو حکم دیا کہ لوگوں میں یہ اعلان کریں, یعنی دشمن کی فوج کے سامنے یہ اعلان کریں کہ اے لوگوں, کہو اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, اور اس کے ذریعے سے اپنے نفوس اور اموال محفوظ کر لو. حضرت عمر نے اسی طرح کیا, مگر مشرکین نے انکار کر دیا. کچھ دیر تیر اندازی ہوتی رہی. پہلے مشرکین میں سے ایک شخص نے تیر پھینکا اور مسلمان بھی کچھ دیر تیر اندازی کرتے رہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو حکم دیا کہ حملہ کریں. انہوں نے یکجان ہو کر حملہ کیا. مشرکین میں سے کوئی بھی بھاگ نہ سکا. ان میں سے 10 مقتول ہوئے اور باقی سارے قیدی ہو گئے. آپ نے ان کے مرد و خواتین, اولاد اور جانوروں قید کر لیے. مرزا بشیر احمد صاحب نے اس کی تفصیل میں لکھا ہے کہ جب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مریسی میں پہنچے جس کے قریب بنو مستلق کا قیام تھا اور جو ساحل سمندر کے قریب مکے اور مدینے کے درمیان ایک مقام کا نام ہے, تو آپ نے ڈیرہ ڈالنے کا حکم دیا. اور صف آرائی اور جھنڈوں کی تقسیم وغیرہ کے بعد آپ نے حضرت عمر کو حکم دیا کہ آگے بڑھ کر بنو مستلق میں یہ اعلان کریں کہ اگر اب بھی وہ اسلام کی عداوت سے باز آ جائیں
دشمنی سے باز آ جائیں اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت کو تسلیم کر لیں تو ان کو امن دیا جائے گا. مذہب کی تبدیلی کا ذکر نہیں ہے, آن صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت کو تسلیم کر لیں, امن دیا جائے گا اور مسلمان واپس لوٹ جائیں گے. مگر انہوں نے سختی کے ساتھ انکار کیا اور جنگ کے واسطے تیار ہو گئے. حتیٰ کہ لکھا ہے کہ سب سے پہلا تیر جو اس جنگ میں چلایا گیا وہ انہی کی طرف انہیں کے آدمی نے چلایا تھا, یعنی بنو مستلق کے آدمی نے. جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی یہ حالت دیکھی تو آپ نے بھی صحابہ کو لڑنے کا حکم دیا. تھوڑی دیر فریقین کے درمیان خوب تیز تیر اندازی ہوئی, جس کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو یکلق دھاوا کر دینے کا حکم دیا, اور اس اچانک دھاوے کے نتیجے میں کفار کے پاؤں اکھڑ گئے. مگر مسلمانوں نے ایسی ہوشیاری کے ساتھ ان کا گھیرا ڈالا کہ ساری کی ساری قوم محصور ہو کر ہتھیار ڈالنے پر مجبور ہو گئی, اور صرف 10 کفار اور ایک مسلمان کے قتل پر اس جنگ کا جو ایک خطرناک صورت اختیار کر سکتا تھا خاتمہ ہو گیا. آج ایک شہید اور بعض مرحومین کا بھی میں نے ذکر کرنا ہے, اس لیے یہ اصل خطبہ مختصری دے رہا ہوں آج. تاہم محرم کے حوالے سے جس میں ہم آج کل گزر رہے ہیں, دعا کی طرف بھی توجہ دلانا چاہتا ہوں. یہ ایک دردناک واقعہ ہے جس میں ظلم و بربریت کی انتہائی مثال قائم ہوئی. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے اور آپ کے خاندان کے لوگوں کو شہید کیا گیا, لیکن مسلمانوں کی بدقسمتی ہے کہ اس سے سبق لینے کے بجائے یہ ظلم اب تک چل رہا ہے. محرم میں شیعہ سنی فساد یا دہشت گردی کے حملوں کے واقعات بڑھ جاتے ہیں, اس میں جانیں بھی ضائع ہوتی ہیں دونوں طرف سے, بلکہ اس فرقہ واریت اور ذاتی مفادات کے حصول کی خواہش نے مسلمان دنیا میں فتنہ و فساد کی صورت پیدا کی ہوئی ہے. بلکہ سارا سال ہی علماء کی طرف سے بھی, مختلف گروہوں کی طرف سے بھی اور حکومتوں کی طرف سے بھی ظلم و تعدی کے مظاہرے ہو رہے ہیں ایک دوسرے کے خلاف. کوئی ان کو عقل نہیں آتی کہ کچھ تو سیکھیں, کچھ تو خوف خدا کریں. اللہ تعالیٰ نے جو اس فساد کو ختم کرنے کے لیے اپنے وعدے کے مطابق انتظام فرمایا ہے, اسے یہ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ مسیح موعود کی بیعت میں آنا ہی نہیں چاہتے, جو واحد ایک ذریعہ ہے جو امت کو امت واحدہ بنانے کا نظارہ دکھا سکتا ہے. اور فسادوں کو ختم کر سکتا ہے. مسلمانوں کی اکائی قائم ہو کر ان کی ساکھ قائم ہو سکتی ہے, یہی ایک ذریعہ ہے. کاش کہ ان لوگوں کو سمجھ آئے. بہرحال ان دنوں میں احمدیوں کو درود شریف پڑھنے اور مسلمانوں کی اکائی کے لیے خاص دعاؤں کی طرف توجہ دینی چاہیے, اپنی حالتوں کو بھی بہتر کرنے اور اللہ تعالیٰ سے تعلق میں بڑھنے کی طرف بھی خاص توجہ دینی چاہیے ہمیں. اللہ تعالیٰ سب کو اس کی توفیق بھی عطا فرمائے. جیسا میں کہا تھا, بعض شہداء اور مرحومین کا ذکر کرنا ہے. شہید ایک شہید ہے, یہ شہید جو ہیں یہ ان کا نام ہے بونجا محمود صاحب, جو جماعت تمانجارو ٹوگو کے رہنے والے تھے. 21 جون کو دہشت گردوں نے ان کے گھر میں گھس کر ان کو شہید کر دیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. ان کی عمر 64 سال تھی. پسمانگان میں 2 بیویاں اور 14 بچے شامل ہیں. نوید نعیم صاحب مبلغ سلسلہ
لکھتے ہیں کہ ٹوگو کے شمالی ریجن کے مرکزی شہر کے قریب یہ جماعت تامنجارو ہے. یہ علاقہ بکینا فاسو سے ملنے والی سرحد پر واقع ہے. بونجا محمود صاحب کو اس جماعت کی ابتدائی کے کو اس جماعت کے ابتدائی ممبران میں شامل ہونے کی توفیق ملی. کھیتی باڑی کر کے اپنا رزق کماتے تھے. وہیں ایک عارضی رہائش بنائی ہوئی تھی جہاں بارشوں کے موسم میں بیوی بچوں کے ساتھ منتقل ہو جاتے تھے. خشک موسم میں گاؤں آ جاتے تھے جو کافی دور تھا, پھر وہاں چلے جاتے تھے رینی سیزن میں. آج کل یہ اپنے فارم پر ہی موجود تھے جب 21 جون کی رات 8 بجے 4 دہشت گرد ان کے گھر میں داخل ہوئے. ٹارچ جلائی. ان کے بیٹے عمر کو جو روشنی نظر آئی, 14 سال کی عمر تھی اس کی, ان کے بیٹے کو جس کی عمر 14 سال تھی, نام نہیں عمر, عمر 14 سال تھی, اس نے گھر میں روشنی دیکھی تھی, فوراً وہاں آیا اور دیکھا کہ ان کے والد کو دہشت گردوں نے گھیرا ہوا ہے. اس طرح خوف زدہ ہو کر وہاں سے بھاگ گیا. بہرحال اس کے بعد ایک دہشت گرد نے مرحوم کی ٹھوڑی کی نچلی طرف بندوق رکھی اور فائر کر دیا اور گولی ناک کو چیرتی ہوئی باہر نکل گئی. موقع پر ہی اللہ کو پیارے ہو گئے, انا للہ وانا الیہ راجعون. دہشت گرد اس کارروائی کے بعد وہاں سے روانہ ہوئے اور گھر کے کسی اور فرد کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا. لگتا تھا کہ مقصد صرف ان کو شہید کرنا تھا, اس لیے آئے تھے وہ. واقعے کی اطلاع ملنے پر وہاں کے جو ملٹری والے ہیں وہ بھی پہنچ گئے. حکومت کے تو اختیارات آج کل بہت محدود ہیں, دہشت گردوں نے قبضہ کیا ہوا ہے ہر جگہ. میت کو انہوں نے فوج نے اپنے قبضے میں لے لیا اور ارد گرد کا جائزہ لینے کے بعد اور اپنی معمول کی کارروائی کرنے کے بعد اگلے دن میت ورسا کے سپرد کر دی. ماموں بلو صاحب جو ابتدائی مشنری ہیں, لوکل مشنری اس علاقے کے, وہ کہتے ہیں کہ مرحوم ابتدائی بیعت کرنے والوں میں شامل تھے. بہت ابتدا میں انہوں نے بیعت کی تھی. بیعت کے بعد وہ نمازوں اور تمام جماعتی پروگراموں میں باقاعدہ شامل ہوتے, اسی طرح باقاعدگی سے چندہ بھی ادا کرنا شروع کر دیا. ان کے ہلکا مشنری جو داما طاہر صاحب کہتے ہیں, ان کی بیعت جو 2007 میں انہوں نے کی تھی اس کے فوراً بعد رمضان شروع ہو گیا. بارشوں کا موسم تھا, فصل کے لیے زمین کی تیاری شروع ہو چکی تھی. گاؤں کے چند لوگوں نے ان کا مذاق اڑانا شروع کر دیا کہ اب تو مسلمان ہو گئے ہو, روزہ رکھو گے یا کھیتی میں کام کرو گے, کیونکہ روزے کے ساتھ تو اتنی محنت کر نہیں سکتے, جبکہ ہم تو محنت کریں گے اور ہماری فصلیں اچھی ہو جائیں گی. انہوں نے جواب دیا کہ اسلام کو میں نے دل سے قبول کیا ہے, اس لیے روزے تو ضرور رکھنے ہیں, فصل کا اللہ مالک ہے, جتنا کام کر سکا کر لوں گا, جو میرے نصیب میں ہوگا مجھے ملے گا, وہ خدا مجھے ضرور دے گا. اللہ کا کہنا ایسا ہوا کہ بارشوں کا سلسلہ ہی رک گیا ان دنوں میں, اور پورا رمضان بارش نہیں ہوئی. انہوں نے بھی آرام سے روزے رکھے اور عید کے دوسرے دن بارشیں شروع ہو گئیں, اور جس طرح وہاں کے گاؤں میں اس علاقے میں فارمنگ ہوتی ہے, انہوں نے سارے لوگ پھر باہر نکلے اور اپنے کھیتوں کا رخ کیا. اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی کام سے روک دیا جو ان کا مذاق اڑا رہے تھے, اور اپنے بندے کو بھی عبادت کی توفیق مل گئی دے دی. جماعت کے قیام کے 4 سال بعد مرکز کی طرف سے مسجد کی تعمیر کا پروگرام بنا. غیر احمدی نے اس پر بہت زور لگایا کہ اس مسجد کی کیا ضرورت ہے, تو ہماری مسجد نماز پڑھ لیا کرو, لیکن انہوں نے کہا کہ ہم تو اپنی مسجد بنائیں گے, اور پھر یہ مسجد بننے کے بعد جب بھی یہ گاؤں میں ہوتے 5 نمازیں مسجد میں باقاعدگی سے ادا کرتے. ان کے بڑے بھائی یعقوب صاحب بیان کرتے ہیں کہ بڑے نرم دل تھے, کبھی کسی کا برا نہیں چاہا,
خاندان کا کوئی بھی مسئلہ جب کسی نے سے نہ سلجھتا تو ان کے پاس آتا اور مرحوم بڑی آسانی سے اس کو حل کر دیتے. اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند فرمائے, ان کی اولاد اور نسل کو بھی کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ان علاقوں میں دہشت گردوں کا بھی اللہ تعالیٰ خاتمہ فرمائے اور امن و امان کی صورتحال قائم فرمائے. یہ صورتحال جو کہنے کو تو یہی ہے کہ ان لوگوں میں آپس میں لڑائیاں ہیں اس لیے, یا مسلمانوں نے کہ گروہوں نے فتنہ مچایا ہوا ہے, لیکن یہ سب کچھ اس کی پشت پناہی جو ہے یہ بڑی طاقتوں کی طرف سے ہو رہی ہے جو اپنے مفادات کے لیے ان ملکوں میں دہشت گردی کو ہوا دیتی ہیں اور پھر خود ہی امن قائم کرنے کے بیان دے کر ہمدرد بننے کی بھی کوشش کرتی ہیں. اگر یہ لوگ ان کی پشت پناہی نہ کریں تو یہ تنظیمیں چل ہی نہیں سکتی, اور مسلمانوں کو عقل نہیں آ رہی کہ ہم کیا کر رہے ہیں. بعض مسلمان تنظیمیں ہیں, بعض سیاسی لوگ بھی ہیں جو ان دہشت گردوں میں شامل ہو چکے ہیں. اگلا جو ذکر ہے وہ ہے مکرم رشید احمد صاحب, سابق معاون ناظر امرحمہ, جو نور حسین صاحب کے بیٹے تھے. گزشتہ دنوں 86 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. قادیان میں پیدا ہوئے, پیدائشی احمدی تھے. ان کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ ان کے والد نور حسین صاحب کے ذریعے ہوا, جنہوں نے 1924 میں خلافت ثانیہ کے دور میں بیعت کر کے احمدیت میں شمولیت کی سعادت پائی تھی. رشید صاحب نے ابتدائی تعلیم قادیان میں حاصل کی. قیام پاکستان کے بعد میٹرک کرنے کے بعد جماعتی خدمات کا آغاز کیا. 1998 میں گوا ان کی ریٹائرمنٹ ہو گئی تھی, لیکن ری امپلائی کیے گئے اور 2021 تک, جب تک صحت نے اجازت دی, خدمت کی ان کو توفیق ملی. مرحوم کی مجموعی طور پر جماعتی خدمت کا سلسلہ تقریباً 65 سال پر محیط ہے. بے شمار خصوصیات کے حامل تھے, روز کا کام روز کرنے کے عادی تھے. سلسلے کے انتہائی وفادار اور ذمہ دار ہونے کے علاوہ تمام جماعتی امور رازداری کے ساتھ سر انجام دیتے تھے. وقت کی پابندی نمایاں وسط تھا. نظام وصیت میں شامل ہوئے اور چندہ جات کی ادائیگی کی بہت فکر رہتی تھی. اول وقت میں چندہ ادا کیا کرتے تھے. ہر جماعتی تحریک میں حصہ لینے کی کوشش کرتے. رشتہ داروں سے اپنائیت کا تعلق رکھا. ضرورت مندوں کی خاموشی سے مدد کرتے. خلافت سے ان کو خاص عشق اور تعلق تھا. خلافت ثانیہ سے لے کر خلافت خامسہ تک مختلف سارے دوروں میں انہوں نے خدمت کی توفیق پائی اور بڑی وفا سے خدمت سر انجام دی. بڑی خاموشی سے کام کرنے والے اور بڑے بے لوث خدمت گزار تھے. 1974 اور 1984 کے پورے آشوب دور میں بھرپور طور پر مخالفانہ حالات کا سامنا کرنے کی بھی ان کو توفیق ملی. 74 کے مخالفانہ حالات میں پولیس نے ان کو گرفتار کر لیا, اور گرفتار کر کے فیصل آباد لے جا رہی تھی پولیس بس پہ. شنیوٹ میں مخالفین کے ہجوم نے بس پہ حملہ کر دیا, جس میں ان کو پولیس لے جا رہی تھی. پولیس اور بس کے دیگر مسافر بھاگ گئے. پولیس والے دوڑ گئے ان کو چھوڑ کے. جلوس کے شرکاء نے ان کو ہتھکڑی لگے ہونے کی ہتھکڑی لگائی تھی پولیس نے. ہتھکڑی لگے ہونے کی حالت میں چاقوؤں کے وار سے سیدھی تخم کر دیا. موئزانہ رنگ میں جان بچی. کئی ماہ اسپتال رہے, جس کے بعد دوبارہ جیل منتقل کر دیا گیا. ان کی اسی وجہ سے ان کے انگلیاں بھی کٹ گئی تھیں, چہروں پر بھی زخم تھے, اور کافی دیر تک بولنا بھی ان کے لیے مشکل تھا. لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ نے ان کی جان بچائی. ستمبر 1989 میں ربا میں بے بنیاد الزام کے تحت حضرت خلیل النبی ثالث رحمہ اللہ تعالیٰ کے خلاف اور دیگر عہدیداران کے خلاف
مقدمہ درج ہوا اس میں رشید احمد صاحب کا نام بھی تھا اور ایک لمبا عرصہ اس مقدمے کی پیروی ہوتی رہی. رشید صاحب کے خلاف دیگر تین جماعتی عہدیداران کے ہمراہ 1987 میں ایک اور مقدمہ پولیس اسٹیشن ربا میں قائم ہوا اور کئی سال تک اس کو عدالتوں کے چکر لگانے پڑے. ان کی بیٹی امتو ثبور کہتی ہیں کہ باجماعت نماز کے پابند, حقوق العباد کا خیال رکھنے والے, دوسروں کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھنے والے, اور کئی بار ایسا ہوا کہ محض معاملے کو ختم کرنے کے لیے اپنا حق بھی چھوڑ دیتے. ان کی بیٹی نے مزید بتایا کہ والدہ کی وفات کے بعد میں نے فیصلہ کیا کہ ان کے پاس چلی جاؤں اور اپنے بچوں کے ساتھ ان کے پاس آ گئی. تو آتے ہی انہوں نے مجھے نصیحت کی کہ اگر میرے پاس رہنا ہے تو بچوں کو سمجھا دو کہ نماز باجماعت کی ادائیگی کی پابندی کریں گے, جماعتی سرگرمیوں میں حصہ لیں گے, شام کے بعد گھر سے باہر نہیں جائیں گے, اور عہدیداران جماعت کی طرف سے بلائے جانے پر انکار نہیں کریں گے. کہتے ہیں اس تربیت کا مجھے بہت فائدہ ہوا. اللہ تعالیٰ مرحوم سے مغفرت رحم کا سلوک فرمائے, درجات بلند کرے, ان کے بچوں اور نسل کو بھی ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اگلا ذکر ہے کرن چودھری مطیع الرحمان صاحب, نائب ناظر امراما ابن چودھری علی اکبر صاحب, جو گزشتہ دنوں 99 سال کی عمر میں وفات پا گئے. نا اللہ و ناراج ہیں, پیدائشی احمدی تھے. ان کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ ان کے والد چودھری علی اکبر صاحب کے ذریعے ہوا, جنہوں نے فروری 1916 میں خلافت ثانیہ میں بیعت کی سعادت پائی. قیام پاکستان کے بعد ان کے والد چودھری علی اکبر صاحب کو بطور نائب ناظر تعلیم خدمت سلسلہ کی توفیق بھی ملی. چودھری مطیع الرحمان صاحب نے ابتدائی تعلیم قادیان سے حاصل کی. قیام پاکستان کے بعد تعلیم مکمل کر کے محکمہ تعلیم سے وابستہ ہو گئے. ریٹائرمنٹ کے بعد خود کو جماعتی خدمت کے لیے پیش کیا اور بطور نائب ناظر امور عامہ 25 سال سے زائد عرصہ تعدم آخر خدمت سلسلہ کی توفیق پائی. بڑے خاموش طبع اور کام کرنے والے انسان تھے. چودھری مطیع الرحمان صاحب بے شمار خصوصیات کے حامل تھے. ابتدائی عمر میں نظام وصیت میں شامل ہونے کی سعادت پائی. وصیت کا حساب بڑی باقاعدگی سے صاف رکھتے تھے, وقت کے پابند تھے, باجماعت نمازوں کی ادائیگی میں باقاعدہ, جماعتی چندہ داد اول وقت میں ادا کرنے والے, علمی ذوق نمایاں تھا, سادہ طبیعت کے مالک تھے, ہر کسی سے دوستانہ اور محبت کا تعلق تھا. کبھی کسی ساتھی کارکن سے اگر کوئی بات ہو جاتی, کوئی یعنی کوئی ناراضگی والی بات, تو پہلے صلح کا ہاتھ بڑھاتے. دفتری طور پر جو بھی فریضہ ان کے سپرد کیا جاتا اس کو جلد از جلد مکمل کرتے, کام پینڈنگ کرنے کو سخت ناپسند کرتے, اور آخر تک انہوں نے اس اپنے اس کو جو ہے وصف اس کو جاری رکھا, کبھی دفتر کا کام پینڈنگ نہیں ہونے دیا. مرحوم خلافت سے وابستہ رہنے اور نظام جماعت کی اطاعت کی ہمیشہ تلقین کیا کرتے تھے اور ہمیشہ یہی کہتے تھے اپنے قریبیوں کو, ایک بیٹی تھی ان کی, اس کو بھی, بچوں کو بھی, کہ خلافت کی اطاعت میں برکتیں ہیں. ان کی اہلیہ بھی چند سال قبل وفات پا گئی تھیں. ایک ہی بیٹی ہے ان کی, اور اس کے خاوند بھی وفات پا گئے, اور یہ سارے صدمے بڑے صبر سے برداشت کیے انہوں نے. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت و رحم کا سلوک فرمائے, درجات بلند فرمائے. مرحوم چودھری اجاز الرحمان صاحب سابق صدر انصار اللہ یو کے چچا تھے. اگلا ذکر ہے منظور بیگم صاحبہ, جو محمود احمد بھٹی صاحب مرحوم سرگودا کی اہلیہ تھیں. گزشتہ دنوں ان کی وفات ہوئی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ حضرت چودھری غلام حسین صاحب رضی اللہ عنہ صحابی حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بہو تھیں.
ان کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ ان کے تایا چودھری غلام نبی علوی صاحب اور چچا مکرم چودھری عطا محمد علوی صاحب کے ذریعے ہوا. ان دونوں بزرگوں نے چیچا وطنی میں ایک مناظرہ سننے کے بعد بیعت کی تھی. مرحوما کے والد چودھری محمد عبداللہ علوی صاحب نے بعد میں 3 برس تحقیق کرنے کے بعد 1935 میں احمدیت قبول کی. ان کے خاوند محمود احمد بھٹی مرحوم اور بیٹے طاہر محمود بھٹی صاحب کو اسیر راہ مولا ہونے کی سعادت ملی. مرحوما کے ایک بھائی نصیر احمد علوی صاحب کو 1991 میں احمدیت کے نام پر سندھ کے علاقہ دوڑ میں شہید بھی کر دیا گیا تھا. مرحوما موسیا تھیں. عثمان خان میں 3 بیٹیاں اور 7 بیٹے شامل ہیں. ان کے ایک بیٹے عابد محمود بھٹی صاحب وقف زندگی ہیں، مربی ہیں، پرنسپل جامعہ احمدیہ اور نائب امیر ہیں جماعت تنزانیہ کے، اور جو میدان عمل میں ہونے کی وجہ سے والدہ کے جنازے میں شامل نہیں ہو سکے. سابق صدر لجنہ ہیں قیوم صاحبہ چک کی، کہتی ہیں کہ 15 برس بطور صدر لجنہ مجھے خدمت کا موقع ملا. اس عرصے میں میں نے دیکھا ہے ان کی بے شمار خصوصیات دیکھیں. مرحوما کی 100 صلوات کی پابند، 5 وقتہ نماز بہت اہتمام سے ادا کرتی ہیں. جب تک لجنہ کو مسجد آنے کی اجازت تھی باقاعدگی سے جمعہ پر آتی ہیں اور ہمیشہ پہلی صف پر بیٹھتی ہیں. اب تو وہاں پابندیاں ہیں، عورتیں مسجد میں جا نہیں سکتی جمعہ پڑھنے کے لیے بھی، نہ عید پڑھنے کے لیے. گھروں میں بیٹھی ہیں اور بے چین رہتی ہیں کہ کب ہمیں حالات ٹھیک ہو اور کب ہم مسجدوں میں جا سکیں. ان کے لیے بھی دعا کریں، اللہ تعالیٰ پاکستان کے لوگوں پر رحم فرمائے. ہر اجلاس میں یہ شامل ہوتی تھیں. رمضان میں باقاعدگی سے لجنہ کے ساتھ تراویح مسجد میں ادا کرتی ہیں. ہمیشہ اپنے بچوں اور ان کے بچوں کو بھی مسجد سے جوڑے رکھا. بچوں کی بہت اچھی تربیت کی، ہمیشہ جماعت بچوں کو جماعتی خدمت کی طرف راغب رکھا. کیسر محمود بھٹی صاحب ان کے بیٹے لکھتے ہیں کہ چندہ جات کی ادائیگی کے حوالے سے ہمیشہ اپنی جیب خرچ سے خود ادا کرتی ہیں. وصیت کی رقم بھی اپنی جمع پونجی سے ادا کی. ہم نے ان کو اصرار کیا کہ چندہ حصہ جائیداد جو ہے ہم ادا کر دیتے ہیں، لیکن انہوں نے صاف انکار کر دیا کہ میں نے اپنے خدا کی راہ میں وصیت کی ہے، یہ میرا حق ہے. دین کے لیے خاص غیرت اور حمیت رکھتی تھیں. 1989 میں گاؤں میں جماعت کے حالات کشیدہ ہوئے اور معاندین نے گاؤں میں احمدی گھروں کو آگ لگانے اور مسجد پر قبضہ کرنا چاہا، تو انہوں نے اپنے خاوند کو کہا اور اپنے بیٹوں کو کہا کہ آپ لوگ مسجد کی طرف جائیں، میں اکیلی گھر کی حفاظت کر لوں گی. ان دنوں ان کے والد، ان کے خاوند اور ان کے بیٹوں کو پولیس نے گرفتار بھی کر لیا اور کوئی پریشانی اس وجہ سے نہیں ہوئی، بلکہ یہ ساری ساری رات ان کے بیٹے کہتے ہیں یہ دعا کیا کرتی تھیں رو رو کے کہ اللہ تعالیٰ میرے خاوند اور بچوں کو جماعت کے ساتھ استقامت سے کھڑا رہنے کی توفیق دے، اللہ تعالیٰ سے مغفرت رحم کا سلوک فرمائے اور ان کی اولاد کو بھی ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق دے. اگلا ذکر ہے مکرم ماسٹر سعادت احمد اشرف صاحب، جو مکرم خوشی محمد صاحب باڈی گارڈ حضرت مسیح ثانی کے بیٹے تھے. گزشتہ دنوں 83 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی ہے. انہا اللہ و انہا الیہ راجعون. عثمان خان میں اہلیہ کے علاوہ 3 بیٹے اور 3 بیٹیاں شامل ہیں. ایک بیٹے عثمان احمد طالب صاحب مربی سلسلہ سیرا لیون ہیں، جو میدان عمل میں ہونے کی وجہ سے ان کے جنازے میں شامل نہیں ہو سکے. عثمان صاحب مربی سلسلہ لکھتے ہیں کہ والد صاحب ہم پیشے کے لحاظ سے استاد تھے. 1963 میں حضرت مسلم آؤد کی تاریخ پر لبیک کہتے ہوئے سندھ میں بشیر آباد ہجرت کر آئے اور تعلیم اسلام ہائی اسکول میں عربی پڑھانے پر معمور ہو گئے. بشیر آباد سندھ ہجرت سے قبل دارالعلوم غربی میں رہا کرتے تھے.
इनका हज़रत मौलाना गुलाम रसूल साहब राजकी से बहुत प्यार का ताल्लुक़ था, और मौलाना राजकी साहब कहते हैं मेरे वालिद को अपना मुँह बोला बेटा कहते थे, और उनकी नेक तबीयत की वजह से इनसे बड़ा प्यार का सलूक करते थे। लिखते हैं कि ज़ाती काम भी करवा लिया करते थे मौलवी साहब उनसे, जब भी कोई नजराना की रकम दे कर जाता दुआ की गरज से मौलाना राजकी साहब को, तो मेरे वालिद को बुला के ये कहा करते थे कि ये रकम दारो ज़ियाफ़त में जमा करवा दो और उसकी रसीद ले आना, चंदे में दे दिया करते थे। कहते हैं कि एक दिन गर्मी के मौसम में हज़रत मौलाना राजकी साहब घर तशरीफ़ लाए और दरवाज़ा खटखटाया, वालिद साहब बाहर निकले, मौलाना साहब से अर्ज़ की कि इतनी गर्मी में आप क्यों तशरीफ़ लाए हैं, मुझे कहला भेजा होता मैं हाज़िर हो जाता। इस पर मौलवी साहब ने जवाबन कहा वालिद साहब को कि अगर तुम्हें पैसों की ज़रूरत थी तो मुझे ख़ुद बता देते। हज़रत मौलाना राजकी साहब ने मज़ीद फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म फरमाया है कि सआदत को पैसों की ज़रूरत है, जाओ और उसे पैसे दे के आओ। और हज़रत मौलाना राजकी साहब ने जेब से रुपये निकाले और उनको दिए और चले गए। इस तरह ताल्लुक था इनका भी अल्लाह ताला से कि खुद ही एक अपने दूसरे ने एक बंदे को दिल में डाला कि जाओ और उसकी मदद करो। इताअत खिलाफत का मयार इनका काबिल रश्क था। कहते हैं मुरब्बी साहब के अरसा कबल खाकसार रुख्सत लेकर इनसे मिलने पाकिस्तान गया, इनकी तबीयत देखकर मैंने कहा कि मुनासिब समझें तो मज़ीद रुख्सत ले लूँ, और बड़ी सख्ती से इस पर आपने फरमाया कि आइंदा ऐसी बात ना सोचना ना अपनी ज़बान पर लाना, खलीफा वक्त ने तुम्हें एक मोर्चे पर उठाया है, वहीं बैठे रहो और जमात की खिदमत और हिफाजत आखिरी सांस तक करते रहो। हमेशा बहन भाइयों को तलकीन किया करते थे सफ़र में, जब भी जाओ दरगुशी पढ़ते रहना, लाहौल वाला कुव्वत इल्ला बिल्लाह का ज़िक्र करते रहना। इनका एक वाक़या लिखा है इन्होंने जो मुबशर गोंदा साहब के हवाले से लिखा है कि जब बीएड का इम्तिहान दे रहे थे तो अरबी का पर्चा काफ़ी मुश्किल था, और साहब से हट के बातें थी, तो वाले साहब ने कहते हैं कुछ देर के बाद एक जायद शीट ली और लिखते रहे, इसके बाद फिर दोबारा शीटें लेते रहे, कागज़ मज़ीद लेते रहे। साथियों ने इस्तेदार किया कि हमारे से जो कागज़ दिए गए थे पर्चा हल करने के लिए वो भी पूरे नहीं हुए, तुम क्या लिख रहे थे? तो उन्होंने जवाब दिया कि मैं जो आता था वो तो लिख दिया मैंने। इसके बाद मैंने फिर वसीम अलैहिस्सलाम का कसीदा या आयना फैज़ुल्लाह वल इरफ़ानी के 70 इशार थे वो भी लिखाए, ताकि जो भी इनको पढ़ेगा उसको तबलीग तो हो जाएगी कम अज़ कम। पास तो पता नहीं मैंने होना है कि नहीं होना, एग्जामिनर पास करता है कि नहीं, कम अज़ कम शेर पढ़ के उसको एक एहसास तो पैदा होगा कि अहमदी, किसी अहमदी ने लिखा है या किसके शेर हैं ये, फिर तहकीक करेगा इस लिहाज से तबलीग का रास्ता खुलेगा। बहरहाल अल्लाह ताला ने भी फजल किया कि इस इम्तिहान में सिर्फ 3 लोग पास हुए और वालिद साहब उनमें से एक थे। कहते हैं ये सिर्फ अल्लाह ताला का फजल और कसीदे की बरकत थी। नवाफल इबादत और रोज़ों का अक्सर अहतमाम करते, कुरान मजीद की मोहब्बत और तलावत का बहुत शौक़ था, हमेशा कुरान करीम की बात सूरतों को गुनगुनाते हुए सुना, कसीदा मसीह अलैहिस्सलाम को हमेशा पढ़ते हुए सुना, अक्सर पढ़ते हुए कसीदा पढ़ते हुए इनकी आंखों से आंसू जारी हो जाते, कुतुब हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को मुतालिया करते, और सहाबा कराम हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के वाक़यात सुनाते, ख़ास तौर पर हज़रत मौलाना गुलाम रसूल राजकी साहब के वाक़यात अपने शागिर्दों को ज़रूर सुनाया करते थे। पुरजोश दाई लल्ला थे ये और मुस्तैद शख्सियत के हामिल थे, जमाती प्रोग्रामों में हमेशा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे। अल्लाह ताला मग़फ़िरत रहम का सलूक फरमाए, दर्जात बुलंद फरमाए, और इनकी औलाद को भी इनकी ये नेकियां जारी रखने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदु व नस्तईनुहु
ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.